अल्लाह की कसम मैं कुछ नहीं जानता। मेरे आगे भी अंधेरा है और मेरे पीछे भी अंधेरा है। हो सकता है कि आप में से कुछ लोग जानते हों, क्योंकि दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं कि जिनके पास कई कई उलूम हैं और वो कई कई उलूम के माहिरीन हैं, उनको मालूम हो। लेकिन मुझे पता है कि बहुत बड़े आलिम को भी इसका पता नहीं होगा, क्योंकि ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपके सामने ज़िक्र करूँगा, ये हर एक इंसान की ज़िंदगी के साथ मुश्तरक है। कोई भी इसके बारे में नहीं जानता है। इसके बारे में सभी लोग लाइल्म हैं। वो गोया के अंधेरे में हैं, उनको कोई पता नहीं है। जैसे कि पहली चीज़ जो ये कि मुझे अपनी पैदाइश के वक्त का पता नहीं, कौन से वक्त मेरी पैदाइश हुई, वो दिन कौन सा था, वो घड़ी कौन सी थी, वो महीना कौन सा था। हाँ, अलबत्ता मेरी वालिदा ने मुझे बताया था कि जब तेरी पैदाइश हुई थी रात का वक्त था और ये रमज़ान शरीफ की 27वीं शब थी। लिहाजा उसी हिसाब से जब मेरा स्कूल में दाखिला हुआ तो मेरे वालिद साहब ने वही बात बताई उन्हें, और स्कूल में दाखिल करने वाले उस्ताद ने हिसाब लगाकर मेरी डेट ऑफ बर्थ लिख दी। लेकिन जहाँ तक मेरा अपना ताल्लुक़ है, मेरे जहन में, मेरी समझ में, फ़हम और इदराक में ये कोई पता नहीं कि मैं कब पैदा हुआ था, क्योंकि उस वक़्त मैं ज़िंदगी की इब्तदाई मंजिल में इस दुनिया में एक नन्ही सी जान के तौर पर वारिद हुआ था। मैं तो 1 महीने तक, जैसा कि मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि आज अगर कोई बच्चा या बच्ची पैदा होता है, या जब हम देखते आए हैं जैसा कि होता है कि 1 या 1.5 महीने तक तो वो ऊपर आसमान की तरफ ही देखता है या देखती है, किसी की तरफ ही नहीं देखता, क्योंकि वो बिल्कुल मासूम होता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी की मनाजिल को आगे तय करके फिर आगे आगे चलता है और यहाँ पहुँच जाता है जैसे मैं आज पहुँचा हूँ। और मुझे तो ये पता भी नहीं कि मैं कब मरूँगा, मेरी वो मौत कब वाक़या होगी, वो किस ज़रिए से होगी, बीमारी से होगी, हादसे से होगी, या उसकी कोई और वजह होगी। लिहाजा मेरे आगे भी अंधेरा है और मेरे पीछे भी अंधेरा है। और ये 2 बातें तो मैं समझता हूँ कि दुनिया के हर एक इंसान के साथ मुश्तरक हैं। इनके बारे में किसी को पता नहीं, ये अल्लाह ही जानता है। और उसके साथ साथ मैं ये भी नहीं जानता कि मेरे साथ क्या मामला होगा। मरने के बाद मेरी रूह को इल्लीन में भेजा जाएगा या सिज्जीन में भेजा जाएगा, और रोज़े क़यामत मेरा हशर कैसा होगा, मेरा हिसाब कैसा होगा, नरमी से होगा या सख्ती से होगा, और क्या मैं कौन से ग्रुप में शामिल होऊंगा, दाएं हाथ वाले में या बाएं हाथ वाले में या क़राबतदारों में। अलबत्ता एक चीज़ जो मेरे जहन में है, और मैं दुआ करता हूँ कि वो मेरे आखिरी दम तक, मेरी ज़िंदगी की आखिरी सांस और आखिरी घड़ी तक वो अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करता रहता हूँ। और ये उसकी उम्मीद है, उसकी रहमत की उम्मीद है, उसकी बख्शिश की उम्मीद है। उसने ख़ुद फरमाया है कि ऐ ईमान वालो, तुम अल्लाह की रहमत से कभी नाउम्मीद मत हो जाना, बेशक वो तुम्हारे सब गुनाह माफ़ फरमा देगा। और यही उम्मीद आप भी अपने साथ रखना। बाकी तो जहाँ तक ताल्लुक़ है इल्म का, तो इल्म ये भी इन्फिनिट है। जैसे कि ये यूनिवर्स इन्फिनिट है, लामहदूद है, इसी तरीके से इसका इल्म भी इन्फिनिट और लामहदूद है। मैं, आप या कोई भी, हमने अगर किसी ज़ुबान के कुछ अल्फाज सीख लिए हैं, या हम किसी ज़ुबान को अच्छे तरीके से बोल सकते हैं, तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं समझ लेना चाहिए कि हमने दुनिया और माफिहा के जितने भी उलूम हैं, हमने उनको कमा हक़्क़हू समझ लिया। नहीं, मुमकिन ही नहीं है। इस दिमाग में इतनी कैपेसिटी ही नहीं है कि ये पूरे उलूम को बैक वक्त अपने अंदर समेट सके। लिहाजा अधूरा है इंसान, ये अधूरा ही रहेगा। अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम कसरत की चाहत ने तुम्हें अल्लाह की ज़ात से, उसकी याद से गाफिल कर दिया।
حتیٰ کہ تم قبرستان پہنچ کے انسان کے ساتھ جو اس کا نفس امارہ ہے، جو شیطان ہے، وہ اس کے ساتھ برسر پیکار رہتا ہے۔ انسان کوشش کرتا ہے کہ میں نیکی کروں، لیکن شیطان اس کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، اور یہ کشمکش رہتی ہے انسان، نیکی اور برائی کے بیچ میں ہمیشہ یہ کشمکش رہتی ہے۔ اگر نیکی غالب آ گئی تو گویا انسان کامیاب ہو گیا، اگر برائی غالب آ گئی تو گویا انسان ناکام ہو گیا۔ ایک ہی چیز ہے جس کے سہارے انسان بخشش کی امید رکھ سکتا ہے، اور وہ ہے اللہ کی رحمت اور اس کی بخشش کی امید۔ روز قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کس سے خوش ہوگا؟ ہاں، یقینی طور پر جو اس کے احکام پر چلے، اس کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پہ چلے، ان کے اسوائے حسنہ پہ چلے، یا چلنے کی انہوں نے کما حقہ کوشش کی، اگرچہ ان کو راستے میں دشواریاں آئیں بہت ساری، لیکن وہ ہمیشہ ایک ہی راستے پر چلنے کی کوشش کرتے رہے۔ امید ہے کہ ایسے لوگ کامیاب ہوں گے۔ علم، میں تو سمجھتا ہوں کہ میں ہر موقع پہ، ہر قدم پہ غلطی کرتا ہوں، چاہے وہ زبان سے کوئی چیز بولنے کا اس لحاظ سے ہو، یا کوئی عمل کرنے کے، ہاتھ سے کوئی کام کرنے کی اس حساب سے ہو۔ غلطیاں تو میری سرشت میں ہیں، میں اولاد آدم کا ایک فرد ہوں، غلطی میرے رگ و پے میں ہے۔ اس غلطی کے بغیر اگر غلطی نہ ہوتی تو میں جنت میں ہی ہوتا، یہ تو ہے ہی ہے۔ میرے جد امجد لے کر آئی غلطی، ہوئی غلطی نہیں تو جنت میں ہی رہتے، اس چیز سے تو انکار نہیں کر سکتے ہیں۔ دنیا کا کوئی بھی انسان اس سے انکار نہیں کر سکتا کہ ہم اگنورینٹ ہیں۔ کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جب میں پیدا ہوا تھا مجھے پتہ ہے کہ میں کہاں پیدا ہوا تھا، جب اس دنیا میں وارد ہوا تھا وہ کون سی گھڑی تھی اور کون سی جگہ تھی، اور میری ماں کے پاس اور کون کون تھے، کسی کو پتہ نہیں ہے۔ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا ہے کہ مجھے اس چیز کا پتہ ہے۔ یہ صرف سنی سنائی باتیں ہیں جو والدین نے کہی کہ تم فلانی ڈیٹ کو پیدا ہوئے تھے، فلانے دن کو یا فلانے مہینے میں پیدا ہوئے تھے، باقی مجھے اور آپ میں کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اگر ہے کسی کو پتہ تو اب مجھے بتائیں، تو میں بھی غور کروں گا کہ کیسے پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے دنیا کی کوئی بھی زندہ چیز جو ہے، انسان، اس کو فہم اور ادراک اللہ نے باقی چیزوں سے، باقی مخلوقات سے زیادہ دیا ہے۔ ہاں، یہ نہیں بتا سکتا ہے کہ وہ کب مرے گا، کسی کو کوئی پتہ نہیں، کسی ڈاکٹر کو، کسی طبیب یا حکیم کو کوئی پتہ نہیں کہ وہ کب مرے گا۔ اس کی وہ جو گھڑی ہے آخر کی، وہ اللہ نے اپنے پاس ہی رکھی ہے۔ موت کو آنا ہے، کب آئے گی کسی کو پتہ نہیں۔ میں اسی وقت ہو سکتا موت آ جائے بات کرتے کرتے، کیونکہ وہ تو سر پہ کھڑی ہے، وہ منتظر ہے، اور مجھے اس کے آگے قدرتی طور پر سرنڈر کرنا ہے، چارہ کوئی نہیں ہے۔ ڈیتھ از انیویٹیبل، موت ہر ذی روح پہ، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو، ہر جاندار کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ وہ ذائقہ کتنا بٹر ہے وہ تو اسی وقت پتہ چلتا ہے جب وہ آتی ہے۔ اس ذائقوں کو پہلے کوئی نہیں بتا سکتا کہ وہ ذائقہ کیسا ہے۔ میں یا آپ میں سے کوئی بھی نہیں بتا سکتا ہے کہ وہ موت کا ذائقہ کیسا ہے۔ وہ ذائقہ ایک ہی بار چکھنا ہوتا ہے جب اس دنیا سے جانا ہوتا ہے۔ ہاں، تو مختصر یہی بات کہوں گا کہ میں اگنورینٹ ہوں، میں کچھ نہیں جانتا، پیدا کب ہوا، مروں گا کب، آگے کیا ہونے والا ہے، یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ صرف اس کے دربار، اس کی جو جوار رحمت ہے، اس کا جو اس کی ذات جو سب سے اعلیٰ و عرفہ ہے اور سب سے بڑی بخشنے والی اور مہربان ہے، اسی کی ذات کی توقع ہے، اس کی ذات کے اوپر یقین ہے، امید ہے کہ وہ بخش دے گا، کیونکہ وہ سب سے بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اس سے بڑا بخشنے والا مہربان اور کوئی نہیں ہے۔ وہی تو واحد ہے جو خالق ہے پوری کائنات کا، اور پوری کائنات اس کی مخلوق ہے۔ وہی تو واحد ہے کہ جو صمد ہے، کہ جو بے نیاز ہے، ہر ایک ضرورت سے اعلیٰ اور عرفہ ہے، سب کی ضرورت پوری کرتا ہے، اس کو کوئی حاجت نہیں ہے۔ تو لہذا سب کو اسی کے دربار میں سرنگوں ہونا ہے، تبھی تو کامیابی ہوگی۔ سرکشوں کو وہ ٹھکانے لگائے گا۔ اس نے دونوں چیزیں تیار کر کے رکھی ہیں، جنت بھی اور جہنم بھی۔ تو لہذا اللہ ہی جانتا ہے، صرف مجھے اور آپ سب کو اس کے در کی، اس کی رحمت کی امید رکھنی ہے۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.